हालेलुया। खुदा के शुक्रगुजार हैं क्योंकि खुदा ही है जो वादों का सच्चा और कुदरत और जलाल और हशमत का रब है। वो वक्तन ब वक्तन हमारी जिंदगियों में अपने फजल और अपने करम को उंडेलता ताकि हम उसके हजूर उसके नाम की तारीफ और ताज़ीम कर सकें। और ये खुदा का रहम है, करम है कि उसने हमें इस काबिल किया कि हम नए साल की सेलिब्रेशन जो है उसको अपनी जिंदगी के अंदर सलामती, तंदुरुस्ती और हयाती के उस बरकत वाले हाथ के वसीला से देखने वाले थे। मैं अमूमन ये बात कहता हूँ, लोग कहते हैं दुआ के अंदर कि हम उनसे अच्छे नहीं जो दुनिया से कूच कर गए, लेकिन मैं कहता हूँ हम उनसे अच्छे हैं, क्योंकि कलाम में लिखा है कब्र में तेरी कौन शुक्रगुजारी करेगा। कब्र में तेरी कौन शुक्रगुजारी करेगा। इट्स मीन कि हमारे पास मौका है कि हम खुदा के कलाम के मुताबिक उस गुजरे साल के लिए और आने वाले साल के लिए खुदा के मशकूर हो। आमीन। लेकिन क्या अगर हम गुजरे सालों की तरह ही साल गुजारते रहें और अपनी जिंदगी को खुदा में पिन्हा पैवस्त ना करें तो हमारे लिए ये साल 2023 भी बेमायने होगा। खुदा की कलाम में से आज अपनी रूहानी बरकत और ताजगी के लिए खुदा के कलाम को देखते हैं, क्योंकि खुदा वादों का सच्चा है और वो अपने कलाम में से मुझे और आपको इस ताल्लुक से कि हम किस तरह ये साल 2023 हमारे लिए खानदानी तौर पर और रूहानी तौर पर बरकतों का बायस हो सकता है। कलाम खुदा में से जिनके पास खुदा का कलाम है वो यूहन्ना की अंजील और उसका 5वां बाब, यूहन्ना की अंजील और उसका 15वां बाब, यूहन्ना की अंजील उसका 15वां बाब और उसकी पहली आयत से कलाम खुदा की तलावत करते हैं हम। बाइबल मुकद्दस में कुछ यूं मरकूम है, यूहन्ना की अंजील उसका 15वां बाब पहली आयत में लिखा है, अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ और मेरा बाप बागबान है। जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती उसे वो काट डालता है और जो फल लाती है उसे छांटता है ताकि ज्यादा फल लाए। अब तुम उस कलाम के सबब से जो मैंने तुमसे किया पाक, तुम मुझ में कायम रहो और मैं तुम में। जिस तरह डाली अगर अंगूर के दरख्त में कायम ना रहे तो अपने आप से फल नहीं ला सकती, उसी तरह तुम भी अगर मुझ में कायम ना रहो तो फल नहीं ला सकते। अगर 5वें आयत, मैं अंगूर का दरख्त हूं, तुम डालियां। जो मुझ में कायम रहता है और मैं उसमें, वही बहुत फल लाता है, क्योंकि मुझसे जुदा होकर तुम कुछ नहीं कर सकते। अगर कोई मुझ में कायम ना रहे तो वो डाली की तरह फेंक दिया जाता और सूख जाता है और लोग उन्हें जमा करके आग में झोंक देते हैं और वो जल जाती है। अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहें तो जो चाहो मांगो वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ, जब ही तुम मेरे शागिर्द ठहरो। जैसे बाप ने मुझसे मोहब्बत रखी वैसे ही मैंने भी तुमसे मोहब्बत रखी।
तुम मेरी मोहब्बत में कायम रहो, अगर तुम मेरे हुक्मों पर अमल करोगे तो मेरी मोहब्बत में कायम रहोगे, जैसे मैंने अपने बाप के हुक्मों पर अमल किया है और उसकी मोहब्बत में कायम हूं। मैंने ये बातें इसलिए कही है कि मेरी खुशी तुम में हो और तुम्हारी खुशी पूरी हो जाए। मेरा हुक्म ये है कि जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी, तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बायस बरकत साबित हो। तशरीफ रखे बैठे। कलाम खुदा में मैं और आप यूहन्ना की अंजील उसका 15वां बाब और उसकी 4थी आयत को देखें तो यहाँ पर लिखा है, तुम मुझ में कायम रहो और मैं तुम में। जिस तरह डाली अगर अंगूर के दरख्त में कायम ना रहे तो अपने आप से फल नहीं ला सकती, उसी तरह तुम भी अगर मुझ में कायम ना रहो तो फल नहीं ला सकते। कलाम खुदा में आज हमारा मजमून है नया साल मसीह में कायम होने का साल है। आज हमारा मजमून है नया साल मसीह में कायम होने का साल। अगर खुदा के कलाम का मुताला करते हैं, जायजा लेते हैं, अगर हम यहाँ पर बाइबल मुकद्दस के मुताबिक जो हमने आयात पढ़ी है इनकी तरफ निगाह करते हैं तो हमें मालूम चलता है कि यीशु मसीह अपनी बशरी खिदमत के दौरान अपने आप को अंगूर का दरख्त कहता हुआ नजर आता है। ऐसा हरगिज़ नहीं है कि वो वाकई दरख्त था। उसने सिर्फ और सिर्फ हमें एक तमसील दी है, तशबीह दी है इस बात से कि जिस तरह एक फलदार दरख्त का होना और उसकी जड़ों का मजबूत होना और उसके साथ डालियां पैवस्त हैं, तो उन डालियों के ऊपर फल का होना लाजमी है। इस ताल्लुक से यीशु मसीह ने अपने आप को एक मिसाल के तौर पे अंगूर के दरख्त से तशबीह देकर मुझे और आपको इस बात के लिए मोटिवेट किया है कि हम मसीह में कायम रहें। हम मसीह के अंदर उसके कवानीन, उसके अहकामात, उसके फरमान अपनी जिंदगियों के अंदर इस तरह से कायम कर लें कि हमारे ऊपर उस दरख्त जो कि मसीह है उसमें पिनहा होते हुए, पैवस्त होते हुए हमारे ऊपर बेशबहा खुदा के रूहानी फल जो है वो नजर आए। क्योंकि यहाँ पर मैं और आप अगर खुदा के कलाम का मुताला करें तो बाइबल मुकद्दस मुझे और आपको 4थी आयत के अंदर फरमाती है, अगर तुम मुझ में कायम रहो और मैं तुम में, तो जिस तरह डाली अगर अंगूर के दरख्त में कायम ना रहे तो अपने आप से फल नहीं ला सकती। इसका मतलब है कि कोई इंसान इस जमीन पर अपने लिए अपनी भलाई कभी भी नहीं वो चाह पाता। वो अपना भला करने की लाख कोशिश कर ले, अपने रवैयात, अपनी तमाम रियासतों, अपनी तमाम नेकियों की बदौलत वो अपने लिए अच्छा कभी नहीं कर सकता। क्यों? वो अच्छाइयां तो कर रहा है, वो अपनी सोच के मुताबिक अपने लिए बेहतरी के काम सर अंजाम दे रहा है, लेकिन अगर वो मसीह में कायम नहीं है तो फिर इसका मतलब है कि वो काटा जाएगा, वो कायम नहीं रहेगा दरख्त। वो मुकर्ररा वक्त जो है, जो बागबान, यहाँ अगर आप पहली आयत को देखें तो यीशु मसीह फरमाते हैं अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूं, मेरा बाप बागबान है। जो डाली मुझ में है और फल क्या नहीं करती, नहीं लाती, तो क्या होता है उसके साथ? वो दरख्त के साथ कायम रहती है। बागबान उसे दरख्त के साथ जोड़े रखेगा, बागबान उसे दरख्त के साथ
رہنے دے گا کہ کوئی بات نہیں ہے، یہ پھل نہیں، کلام خدا میں لکھا ہے وہ کاٹی جائے گی اور درخت سے جدا کر دی جائے گی، لیکن جو پھل آئے گی اس کو خدا چھانٹے گا تاکہ اور زیادہ پھل اپنے اندر قائم کرے اور زیادہ پھل اس کے اوپر لگے۔ خدا کا پلان ہے کہ انسان برکت پر برکت پائے، خدا کا پلان ہے کہ انسان کے پاس اتنی برکات ہو کہ اس کے پاس رکھنے کے لیے جگہ نہ ہو، لیکن کیا کس طرح سے انسان اپنی زندگی میں پھلدار ہو سکتا ہے؟ اگر 2023 کا سال ہمیں خدا نے عطا کر دیا ہے یا ابھی چند منٹوں کے بعد ہمیں وہ عطا کرنے والا ہے، تو کیا ہم اپنے آپ کو دوسرے سال کی طرح بے پھل ہی رکھتے ہوئے 2023 میں بھی آگے بڑھیں؟ وہ اشخاص جو دار پانی سے کوچ کر گئے اور انہوں نے 2022 میں اگر خدا کو پھل نہیں دیا، ان کی عمر کی میعاد بھلے ہی 50 سال، 100 سال، 120 سال، 150 سال ہی رہی کیوں نہ، اور اگر انہوں نے ان 50 سالوں میں، 150 سالوں میں، 100 سالوں میں، 80 سالوں میں خدا کو پھل نہیں دیا اپنی زندگی سے، تو وہ کبھی بھی اس اچھی جگہ پر نہیں ہوں گے، کیونکہ کلام خدا میں لکھا ہے کہ جو ڈالی پھل نہیں لاتی وہ کہاں ڈالی جائے گی؟ کہاں ڈالی جائے گی؟ کہاں پہ ڈالی جائے گی؟ آواز ہونی چاہیے، کہاں پہ ڈالی جائے گی؟ آگ میں۔ اور عموماً یہی حال بے شمار ہمارے مسیحی لوگوں کا ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ سال 2023 نیا سال جو ہمیں میسر ہوا ہے، یہ اپنے آپ میں یا اپنی جو خاندانی گروتھ ہے اس میں بڑھنے کا ہے۔ پھل نہ بھی لائیں کوئی بات نہیں، یسوع مسیح نے فرما دیا ہے جو مجھ پر ایمان لاتا ہے وہ مر بھی جائے تو بھی زندہ ہے۔ یسوع مسیح نے کہہ دیا کہ مجھ پر ایمان لانے والے، مجھ پر بھروسہ کرنے والے ابدی زندگی کے وارث ہیں۔ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ آپ کی زندگی میں جب تک پھل نہیں ہے، آپ کی زندگی کے اندر خدا پھل اگر نہیں دیکھ رہا تو پھر آپ خطرہ کے اندر ہیں۔ اور آج ہمارا مضمون بھی یہی ہے، نیا سال مسیح میں قائم ہونے کا۔ گزرا سال اگر مسیح کے اندر آپ نے نہیں گزارا، گزرا سال اگر آپ نے مسیح کے حکموں کو اپنی زندگی کا حصہ نہیں بنایا، تو آج میرا اور آپ کا مسیحا اس تعلق سے بیان کر رہا ہے۔ اگر یہ زندہ کلام ہے، خدا کا لاریب کلام ہے، اگر اس کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ کل، آج، بلکہ ابد تک یکساں ہے، تو پھر اس زمین کے کیا ضروری ہے انسان کے لیے، کیا لازم ہے انسان کے لیے کہ وہ مسیح کے اندر قائم ہو، وہ مسیح کے اندر پنہا ہو، کیونکہ یسوع مسیح نے فرمایا ہے کہ تم مجھ سے جدا ہو کر کچھ نہیں کر سکتے ہو۔ کون سا انسان ہے جو خدا کے بیٹے یسوع ناصری سے جدا ہو جائے اور وہ اپنا بھلا کر لے، یا بدنی طور پر، معاشرتی طور پر، خاندانی طور پر وہ اپنی بہتری کو اپنی زندگی میں قائم کر لے؟ یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ یہ سال 2023 جو ہمیں میسر ہوا ہے، اس کا مطلب ہے کہ ہمارے لیے اپرچونٹی ہے، ہمارے لیے موقع ہے ایک اور سال کا کہ ہم خدا کے کلام کے مطابق اس میں قائم ہو جائیں، ہم خدا کے کلام کے مطابق اس زندہ خدا کے بیٹے یسوع کے احکامات کو اپنی زندگی میں پیوست کر لیں، اور آپ 2023 کے اندر ہم بہت سارا پھل لانے والے ہوں۔ آمین، آمین۔
کیونکہ سال 2023 نیا سال مسیح میں قائم ہونے کا سال ہے، اس میں رہ کر زندگی گزارنے کا سال ہے۔ یہ موقع کوئی چھوٹا موقع نہیں ہے ہمارے لیے کہ بس ٹھیک ہے آیا، تاریخ بدلی، کیلنڈر بدلا تو چلو جیسے چل رہے ہیں ویسے چلتے ہیں، ایسا نہیں، بلکہ بائبل مقدس کے مطابق مجھے اور آپ کو یہاں پر خدا کے کلام میں اگر آپ 5ویں آیت کو دیکھیں تو کیا لکھا ہے؟ ذرا 5ویں آیت کو کوئی بھی باپ آواز سے بلند پڑھ سکتا ہے جلدی سے؟ یوحنا کی انجیل اس کا 15واں باب اور اس کی 5ویں آیت۔ میں انگور کا درخت ہوں، تم ڈالیاں ہو، جو مجھ میں قائم رہتا ہے اور میں اس میں، وہی بہت پھل لاتا ہے، کیونکہ مجھ سے جدا ہو کر تم کچھ نہیں۔ آمین۔ اب یہاں پر کلام خدا میں یسوع مسیح کیا فرماتا ہے؟ مجھ سے جدا ہو کر تم کچھ بھی، مجھ سے جدا ہو کر تم کچھ کر سکتے؟ تو جب کچھ کر ہی نہیں سکتے تو پھر کیوں ہم اپنا سال ضائع کر رہے ہیں؟ کیوں اپنے سال کو جو کہ مناسب نہیں ہے ہمارے لیے اسے ضائع کر رہے ہیں؟ ہمیں معلوم ہی نہیں، ہمیں اس بات کا خیال ہی نہیں، ہم جانتے ہی نہیں کہ سال 2023 اگر خدا نہ چاہتا، اگر خدا کو منظور نہ ہوتا، کیا ہم دیکھ پاتے؟ آپ نے ریسنٹلی اس سال کے آخری ایام کے اندر بہت سارے لوگوں کو دار فانی سے کوچ کرتے ہوئے دیکھا ہوگا، جو اس جہان سے ریاضت کر گئے۔ کیا انہوں نے پلانس نہیں کیے؟ کیا انہوں نے منصوبہ بندی نہیں کی؟ لیکن خدا کا شکر ہے کہ ہم چند منٹوں کے بعد خدا کے منصوبہ کے تحت نئے سال میں انٹر ہونے والے۔ آج اس بات کا احساس کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر 2023 میں نے خدا کے کلام کے مطابق اس نے پنہا رہ کر نہیں گزارا، اس کی مرضی، اس کی منشا کو پورا نہیں کیا اور اپنی زندگی سے، اپنے بدن سے اسے پھل نہیں دیا ہے، تو یہ نیا سال اب مسیح میں قائم ہونے کا ہے۔ میں مسیح کے ساتھ ضرور تھا، میں مسیح کے ساتھ ضرور جڑا ہوا تھا، لیکن پھل نہیں لا رہا تھا۔ اب میں نے جان لیا ہے کہ جو ڈالی پھل نہیں لائے گی اس کا حال کیا ہوگا، وہ آگ اور گندھک سے جلنے والی جھیل کے اندر ڈالی جائے گی۔ اب میں پہچان کر چکا ہوں، میں جان چکا ہوں، میری بات سمجھ آ چکی ہے، میری سمجھ کے اندر یہ بات قائم ہو گئی ہے، اور مسیح یسوع نے اپنی باتوں سے میری نصیحت کر دی، تربیت کر دی ہے کہ مجھے اس میں قائم ہونا بہت ضروری ہے۔ اس لیے اب میں اس میں قائم ہوں گا اس نئے سال میں، تاکہ بہت سارا پھل لاؤں۔ آمین، آمین۔ اور یہ سال میرے لیے جسمانی، روحانی اور معاشرتی ترقی کا باعث بنے، کیونکہ کلام خدا میں اور آپ 5ویں آیت کے اندر اس بات کو پڑھ چکے ہیں کہ اگر ہم اس میں قائم نہیں رہیں، اس سے جدا ہو جائیں تو ہماری بھلائی نہیں، ہمارے ساتھ برا ہوگا، ہم خود سے پھل نہیں لا سکتے۔ ہم جتنا مرضی ایفرٹ کر لیں، جتنا مرضی دوڑ لیں، جتنے بھی اچھے کام کرنے کی کوشش کر لیں، ہم خود سے پھل نہیں لا سکتے، بلکہ ہمیں خدا کے کلام کے مطابق اس کے ساتھ پیوست ہونا ہے۔ اگر آپ یوحنا کی انجیل اس کا 15واں باب اور اس کی دوسری آیت کو دیکھیں تو کیا لکھا ہے یہاں پر کلام خدا میں؟ یوحنا کی انجیل اس کا 15واں باب دوسری آیت، ذرا کوئی بھی باپ آواز بلند جلدی سے پڑھ دے۔ جو ڈالی مجھ میں ہے اور پھل نہیں لاتی، اسے وہ کاٹ ڈالتا ہے، اسے وہ
کیا کرتا ہے؟ کیا کرتا ہے؟ کیا کرتا ہے؟